बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा उन्वान जो है आज जंग सलासिल है। और जो हमने नेट पे देखा है कि एक साहब हैं जो अपना चैनल चलाते हैं और उनके चैनल का नाम है ईजी दीन। वो अपने चैनल में जो है वो उन्होंने जंग सलासिल को उन्वान बनाया और एक शिया आलिम है बकौल उनके कि वो अल्लामा डॉक्टर ज़मीर अख्तर नकवी साहब की जंग सलासिल के वाक़े ढूंढ रहे थे तो उनको नहीं मिला। तो बकौल उनके ही कि उन्होंने कहा कि वो अली रजा रिजवी साहब हैं एक शिया आलिम, तो उनकी उन्होंने जंग सलासिल का किस्सा उन्होंने अपने चैनल में थोड़ा सी क्लिप दिखाई। और अली रजा रिजवी साहब ने जंग सलासिल को पढ़ा है और तफसीर कुम्मी से पढ़ा है और इसमें उन्होंने ये बयान किया था कि जंग सलासिल में अली जो है अकेले गए थे जंग करने के लिए। तो ये वाक़या बिल्कुल सही है कि अली अकेले गए थे, अभी हम बयान करेंगे यहाँ पे। तो ईजी दीन वाले साहब ने कहा कि ये इन्होंने बहुत गलत बोला है और अली रिजवी को उन्होंने कहा कि इन्होंने बहुत गलत बोला है और ऐसा वाक़या नहीं हुआ है और ये अली के फ़जाइल उन्होंने ऐसे बनाए बयान किए हैं जो ऐसे नहीं मिलते हैं। और इन शिया आलिमों को चाहिए कि वो अली के सही फ़जाइल पढ़ें, वरना जो अली के सही फ़जाइल हैं वो भी मशकूक हो जाएंगे। उन्होंने ऐसी गलत बात बोली ईजी दीन वाले ने और उन्होंने हवाला भी दिया। ईजी दीन वालों ने अरबी किताब का सफ़ा भी कुछ दिया है और अपनी बात को मनवाने की कोशिश की है। अच्छा मसला ये कि अली रजा रिजवी हो गए या दूसरे इस तरह के जो स्कॉलर्स हो गए जो अली के ऐसे फ़जाइल पढ़ते हैं जिसको सुनकर नौजवान तबका जो है हमारा वो सुनता है तो उनके अकीदे मजबूत होते हैं। तो ये लोग जो हैं इस तरह के ईजी दीन वाले लोग जो हैं आज का नेट के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर इन्होंने ये चाल चली है कि ऐसे उलमा को जिसको नौजवान सुनते हों और नौजवान शियों का अकीदा मजबूत होता हो, उन शिया आलिमों की रेपूटेशन को जो है वो डाउन किया जाए, ये कहकर कि ये फ़जाइल सही नहीं पढ़ते हैं, कभी ये कहकर कि मशाइख सही नहीं पढ़ते हैं। लेकिन अली रजा रिजवी साहब ने बिल्कुल सही पढ़ा है, वो देख के पढ़ने वाले इंसान हैं, वो पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं किताब में, उसके बाद वो आके मिंबर में पढ़ते हैं। तो हम यहाँ पे जंग सलासिल को बयान करेंगे। हमको अरबी के अंदर नहीं जाएंगे, इतना दकीका आपको नहीं लेके जाएंगे अरबी नुस्खे के अंदर। हम तो यहाँ पे आपको एक उर्दू किताब देंगे, हयातुल कुलूब, जो बाकी मजलिसी की किताब है और उसके सफ़ा नंबर 684 पर जो 42 बाब है गजवाए जातुल सलासिल का हाल, उसमें बयान किया गया है जंग सलासिल के बारे में। और हम जो है सफ़ा नंबर पढ़ेंगे 690 यानी 690 सफ़ा पढ़ेंगे जिसमें जंग सलासिल के अंदर ये बयान किया है हयातुल कुलूब में बाकी मजलिसी ने कि ये अली जो है वो तनहा गए थे जंग करने के लिए और उन्होंने अपने तमाम साथियों को पीछे कर दिया था। वो खुद अली ने जाके ये जंग किए और उन 12,000 लोगों को पकड़ा है जो रसूलुल्लाह को कत्ल करना चाहते थे। तो हम यहाँ पे कुछ सफ़े, एक सफ़ा है 690, उसका पूरा सफ़ा तो मैं नहीं पढ़ूँगा, कुछ लाइनें पढ़ेंगे, बाकी हम पूरा सफ़ा आपको दे देंगे। उसके एक दो सफ़े और भी आपको आगे पीछे दे देंगे ताकि आप खुद भी स्टडी करें और देखें कि ये यूट्यूब पे जो चैनल चलाते हैं जो लोग, उनका मकसद ये है कि शिया फ़जाइल को, एलिवेट की फ़जाइल को घटाना और मशाइख को घटाना और शक पैदा करना और जो नौजवान तबका है उनके जो अकीदे हैं जो मजबूत होते हैं उनको ख़त्म करना, उनको ख़राब करना, ताकि नौजवान तबका जो है इन आलिमों की तरफ ना जाए और उनके अकीदे मजबूत ना हो और उन आलिमों की तरफ जाएँ जो इन्हीं की तरह बिके हुए लोग हैं जो गलत बातें करते हैं, हदीस में हो या तारीख में हो या रिवायत में हो, और उन्हीं को सुने और अपना अकीदा ख़राब करें। तो खैर ये जो बातें हैं 690 सफ़े पे हम पढ़ते हैं कि इसकी कुछ लाइन बीच में से हम पढ़ते हैं, पूरा सफ़ा आपको दे देंगे, आप खुद भी पढ़िएगा और देखिएगा कि ईजी दीन भाई ने कितनी गलत बात की है मौलाना अली रिजवी के बारे में। वो किताब अब्बासी कुम्मी की जो किताब उसके बारे में भी और हज़रत अली के फ़जाइल के बारे में भी। और यहाँ पे हम ये पढ़ते हैं अशहदुन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, सुना तो बोले कि ये चरावा है। और अली जब पहुँचे थे वहाँ पे जंग सलासिल उस जगह पर जंग करने के, तो अली सुबह को पहुँचे थे और फिर अली जो है वहाँ से सुबह को अली जंग करने के लिए निकले। यहाँ से पढ़ते हैं हजरत जब नमाज से फ़ारिग हुए, यानी अली जब नमाज से फ़ारिग हुए और दीन जाहिर हो गया तो आपके हुक्म से अलम नुसरत बुलंद किया गया। मुशरिकीन ने हजरत के अलम को पहचाना, आपस में कहा कि जिस दुश्मन की तुमको ख्वाहिश थी वो आ गया, यानी मोहम्मद आ गया, वो ये समझे मोहम्मद आ गया। एक नौजवान उनमें से बाहर निकला जो सबसे ज़्यादा दलेर था
یعنی کافروں میں سے، اور سب سے بڑھ کر تھا، اس نے لڑکا کر کہا کہ تم میں محمد کون ہے جو بھائی نکلے، میں اسے جنگ کروں۔ یہ سن کر حیدر کرار اس کے مقابلے پہ آئے اور فرمایا تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے کہ تم نے محمد کو کذاب کہا یعنی جھوٹا کہا ہے۔ اور اس کے بعد اس کافر بے حیا نے کہا کہ تم کون ہو؟ فرمایا میں علی ابن ابی طالب ہوں، رسول خدا کا چچا جات بھائی اور ان کی دختر کا شوہر۔ اس منو نے کہا کہ چونکہ تم ان کے قریبی رشتے دار ہو لہٰذا تم کو ہم ان کے بدلے میں قتل کر دیتے ہیں۔ اور یہ رجز پڑھ کر علی پر حملہ کیا۔ علی نے بھی رجز پڑھا اور اس پر حملہ کیا۔ 2 بار ان میں چلے تھے کہ حضرت نے تیسرے بار میں اس کو جنگ حاصل کر دیا، یعنی علی نے اس کو مار دیا، چلا علی نے مارا۔ پھر حضرت نے اپنا مقابل طلب کیا، حضرت علی نے اپنا مقابل طلب کیا کہ کوئی ہے جو میرے مقابلے پہ آئے۔ اس منو کا بھائی نکلا، حضرت نے ایک بار میں اس کو بھی قتل کر دیا۔ پھر علی نے دوبارہ طلب کیا بندوں کو کہ کوئی میرے سامنے آوے اور مجھ سے لڑائی کرے۔ اس وقت حارث ابن مکیدہ جو 500 سواروں کے برابر سمجھا جاتا تھا، اس لشکر کا امیر تھا یعنی کمانڈر تھا، اور جو 500 لوگوں کو ایک ساتھ مار سکتا تھا، وہ نکلا۔ حق تعالیٰ نے اسی کے بارے میں فرمایا تھا قرآن میں، ان الانسان لربہ لکنود، سورہ عادیات کے اندر۔ اور وہ اس نے حملہ کیا علی پر، علی نے بھی اس کے اوپر حملہ کیا اور ایک ضرب لگائی جس سے وہ 2 ٹکڑے ہو گیا۔ پھر علی نے دوبارہ پکارا ہے کوئی جو میرے مقابلے پہ آئے، تو اس کا چچا جات بھائی عمر ابن فتاق نکلا اور رجز بتوا علی پر حملہ کیا۔ حضرت نے پہلے بار میں اس کو بھی اس کے بھائی کے پاس پہنچا دیا۔ پھر ہر چند مقابل طلب کیا لیکن کوئی ان کے مقابلے میں نہیں آیا، تو اس علی نے ان گمراہ بھیڑیوں پر حملہ کیا، لیکن علی نے تنہا حملہ کیا ہے ان تمام لوگوں پر، اپنے ساتھیوں کو نہیں کہا تم جا کے حملہ کرو۔ علی کی اچیومنٹ ہے کہ علی نے ان تمام 12,000 لوگوں پر حملہ کیا اکیلے نے۔ اور ایجی ٹیم والے نے کہا کہ یہ واقعہ غلط ہے، ایسا ہوا ہی نہیں ہے، اور کتنی غلط بات انہوں نے کی ہے اور منسوخ کیے انہوں نے علی ریسیپی کے اوپر اور کتاب کے اوپر، یعنی علی کے فضائل کو لوگ کیسا گھٹانا چاہتے ہیں، جب ان سے برداشت نہیں ہوتا ہے کہ علی کے فضائل۔ تو خیر علی نے ان گمراہ بیڑیوں پر حملہ کیا، ان کے بہادروں کو مار گرایا، ان کے سب لڑکوں کو اسیر کیا اور ان کے اموال پر تصرف کیا اور سب کو لے کر مدینہ روانہ ہوئے۔ حضرت رسول خدا کو فتح کی خوشخبری ملی۔ حضرت جو صحابہ کے ساتھ استقبال کے لیے مدینے سے نکلے اور ایک فرسخ کے فاصلے پر دونوں یعنی علی اور رسول آپس میں ملے اور انہوں نے ایک دوسرے سے کو مبارکباد دی۔ یہ پھر آپ خود ہی پڑھ لیجیے گا۔ پھر رسول اللہ نے فرمایا علی کے بارے میں کہ صحابہ کی جانب رخ کر کے فرمایا کہ ایک گروہ صحابہ محبت علی کے بارے میں مجھ سے تان مت کرنا، یعنی محبت علی کے بارے میں تم مجھ سے تان مت کرنا، یعنی لوگ تان کرتے تھے، رسول اللہ کو بھی تان کرتے تھے۔ دیکھیں علی کی محبت کے اندر یہ حال تھا وہاں پہ لوگوں کا، سوسائٹی کا۔ اور کیونکہ میں خدا کے حکم سے اس کو دوست رکھتا ہوں، خدا نے مجھے حکم دیا ہے کہ اس کو دوست رکھوں اور اس کو اپنا مقرب بناؤں۔ اے علی، جس نے تم کو دوست رکھا اس نے مجھ کو دوست رکھا، اور جس نے مجھ کو دوست رکھا اس نے خدا کو دوست رکھا۔ اور پھر آگے فرمایا جو خدا کو دوست رکھتا ہے خدا اس کو دوست رکھتا ہے۔ اس آگے کچھ رہنے چھوڑ رہا ہوں اور آگے بڑھ رہا ہوں۔ اے علی، جس نے تم کو دشمن رکھا اس نے مجھ کو دشمن رکھا، اور جس نے مجھ کو دشمن رکھا اس نے خدا کو دشمن رکھا۔ اور جس نے خدا کو دشمن رکھتا ہے اس پر خدا لعنت کرتا ہے۔ اور یہ باتیں جو ہے 691 صفحے پر آپ پڑھ لیجیے گا۔ اس طریقے سے ہم یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں 688 صفحے پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے 688 صفحے پر کہ علی امیر المومنین، علی نے ان کی غفلت پہ حملہ کر دیا اور علی نے فتح پائی اور ان کے بہت سے جوان مردوں کو قتل کیا، عورتوں اور لڑکوں کو اسیر کیا اور باقی مردوں کو زنجیروں اور رسیوں سے باندھ کر کھینچ کر رسول اللہ کے پاس لائے۔ اسی سبب سے جنگ کو غزوہ سلاسل کہتے ہیں۔ اس مقام جنگ سے مدینہ تک 5 منزلوں کا فاصلہ تھا۔ ادھر اسی صبح کو رسول خدا بیت الصرف سے نکلے اور آپ نے لوگوں کے ساتھ نماز صبح ادا کی اور رکعت اول میں سورہ عادیات کی تلاوت فرمائی۔ نماز سے فارغ ہو کر فرمایا کہ یہ سورہ ہے جس کو خدا نے مجھ پر نازل فرمایا ہے اور مجھے خوشخبری دی ہے کہ علی دشمن پر غالب آئے۔ اور وہاں پہ عمر ابن عاص کے حسد کو آدمی ذات پر حسد قرار دیا، اور باقی وہ بھی باتیں آپ خود ہی پڑھ لیجیے گا، ہم خود دے دیں گے۔ تو یہ بیان ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ علی کی یہ اچیومنٹ ہے جو علی نے خود انجام دی ہے، اور اپنے ساتھیوں کو علی نے پیچھے کر دیا، کسی کو لڑنے نہیں دیا، خود علی نے جا کے اکیلے لڑائی کی ہے۔ یہ ہم نے اردو حوالہ اس لیے دیا تاکہ آپ آرام سے اردو کتاب مارکیٹ میں ملتی ہے
جا کے پڑھ لیں، جن کو عربی نہیں آتی وہ اردو سے مستفید ہوں، اور ایسے لوگوں سے بچیں جو شیعہ عالموں شیعہ عقیدے کو خراب کرتے ہیں، جو علی کے فضائل کو خراب کرتے ہیں، جو مذاہب کو خراب کرتے ہیں، چاہے وہ میڈیا انجینئر ہوں یا دوسرے ہوں یا یہ ایجی دین والے صاحب ہوں. کہتے تو یہ سب ہیں کہ یا علی مدد، یا علی مدد، یا علی کا نام لیتے ہیں، یا علی کا دم بھرتے ہیں، اور لیکن کرتے یہ وہی خنجر بھوکتے ہیں پیٹھ کے اندر شیعوں کی اور شیعہ قوم کی. اور بس ہماری گفتگو اتنی ہے کہ ایسے لوگوں سے ہوشیار رہیں، اور خود بھی تھوڑی کتاب پڑھا کریں اور بیان کیا کریں لوگوں کو کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں آپ کی قوم کے ساتھ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.